بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ کان کا درد چند سیکنڈ میں ٹھیک۔ اگر کسی بچے یا بڑے کے کان میں درد ہو جس کے سبب آرام نہ مل رہا ہو تو اس کے لیے اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں اور 21 مرتبہ یا سمیع پڑھیں کر دونوں کانوں میں پھونک مار دیں۔ انشاءاللہ تعالی کان کے درد سے آرام ہوگا۔ چہرے کا نکھار اور دل کی صحت کا ضامن۔ بیسن کی روٹی کھانے سے چہرہ نکھرنا شروع ہو جاتا ہے کیونکہ بیسن میں بڑی مقدار میں آئرن یا فولاد موجود ہوتا ہے۔ اس کی روٹی کھانے سے جسم میں خون کی کمی دور ہوتی ہے اور جسم میں تازہ خون پیدا ہوتا ہے جس کی وجہ سے رنگ روپ نکھرتا ہے۔ سمارٹ بنیں۔ آپ سمارٹ رہنا ہے تو نیند پوری کریں۔ نیند متوازن مقدار میں نہ لینے کی وجہ سے نہ صرف موٹاپا ہو سکتا ہے بلکہ انرجی میں کمی اور کولیسٹرول میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ تو پھر چھوڑیے رات بھر کا جاگنا اور سمارٹ بنیے۔ کیلے کے چھلکے کے حیرت انگیز فوائد۔ کیلے کے چھلکے کو چہرے پر رگڑنے سے ایکنی ختم ہو جاتی ہے اور اس کے نشانات سے بھی جان چھوٹ جاتی ہے۔ اسبگول کے فوائد۔ 1 گلاس پانی کے ساتھ 1 چمچ اسبگول کھائیں۔ چربی کو کم کرتا ہے، پانی کی کمی دور کرتا ہے اور قبض کو بھی دور کرتا ہے۔ رات کو دیر سے نہ سوئیں۔ اگر آپ رات کو دیر سے سونے کی عادت ترک نہیں کریں گے تو آپ کا ہارمونز کا مسئلہ بھی کبھی ختم نہیں ہوگا۔ پیٹ کی چربی کم کریں۔ انار کا رس پیٹ کی چربی کم کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ امراض دل، کینسر اور بلڈ پریشر سے بھی بچاتا ہے۔ جوسز کا استعمال۔ سردی کے موسم میں پانی اور پھلوں کے جوس کا زیادہ استعمال فائدہ مند ہے۔ قبض، گیس اور معدہ کی جلن کے لیے پھکی خاصول شافی، پنیر، ڈوڈی، اجوائن اور سفید پودینہ جس کو پہاڑی پودینہ بھی کہتے ہیں، ان تینوں چیزوں کو ہم وزن لے کر صاف کر کے باریک پیس لیں۔ اس میں حسب ضرورت کالا نمک ملا لیں۔ ہر کھانے کے بعد 1 بڑا چمچ نیم گرم پانی کے ساتھ کھا لیں۔ 1 ہفتے میں دائمی قبض کا خاتمہ، گیس ختم اور سینے کی جلن کے ساتھ ساتھ معدے کی جلن بھی ختم ہو جائے گی۔ اگر السر کے لیے استعمال کرنا ہو تو اس میں ہم وزن پیسی ہوئی ہلدی شامل کر کے استعمال کریں۔ 1 ماہ السر کا نام نہیں رہے گا۔ نزلہ اور زکام سے بچیں۔ سردی کے موسم میں اکثر نزلہ اور زکام ہو جاتا ہے۔ اس صورت میں گرم پانی میں بالم ڈال کر بھاپ لیں۔ خالی زمین پر نہ سوئیں، سردی کی وجہ سے بیمار ہونے کا خدشہ رہتا ہے۔ موٹا کپڑا بچھا لیجیے یا موٹے بستر کا استعمال کریں۔ دیسی جڑی بوٹیاں اور نزلہ زکام کا حل۔ نزلہ اور زکام کی صورت میں دیسی جڑی بوٹیوں کے جوشاندے کا استعمال کریں، آپ کو ضرور افاقہ ہوگا۔ ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔